شرم آتی ہے جب میں ان حکمرانوں کو دیکھتا ہوں، کبھی سعودی عربیہ جا کے ہاتھ پھیلا کے بیٹھے ہیں۔ آپ کو خوشخبری سناتا ہوں، ہمیں ایک زبردست پیکج مل گیا سعودی عربیہ سے، ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ایک ایسا پاکستان جدھر ہم کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے۔ آپ کو اور بھی خوشخبری سناؤں گا، ہماری اور بھی دو ممالک سے بات ہو رہی ہے اور انشاءاللہ ان سے ہمیں اسی طرح کا پیکج ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں۔ مجھے شرم آتی، چاہے لوگوں سے دوسرے ملکوں سے جا کے بھیک مانگے اور آئی ایم ایف آئے اور ہمیں بتائے کہ بجلی کی قیمت اتنی بڑھا دو، بشک لوگ مرے لیکن حکم کرے ہمیں کبھی بجلی بڑھا دو، کبھی گیس بڑھا دو، کبھی فلانی چیز بڑھا دو۔ آپ کو خوشخبری سناتا ہوں، اب ہمیں امید یہ ہے کہ آئی ایم ایف سے ہم جب قرضہ لیں گے بھی تو وہ ہمیں اتنا زیادہ ہمارے پر بوجھ نہیں پڑے گا۔ مجھے شرم آتی ہے پاکستانیوں، کیونکہ یہ ملک وہ ہونا چاہیے جو نیا پاکستان میں دیکھتا ہوں، اس کے اندر انشاءاللہ ہم امداد کریں گے غریب ملکوں کی، ہم ان کو پیسے دیں گے، ہم ہندوستان کی غریبوں کی مدد کریں گے۔ دوست ممالک ہیں، ان سے قرضے لیں اور کم سے کم ہم آئی ایم ایف سے قرضہ لیں، اللہ کا شکر ہے اس میں ہم کامیاب ہوئے۔ دیکھیں جو قرضہ دیتا ہے نا وہ پھر آپ کی آزادی لے جاتا ہے، آپ کی عزت لے چلی جاتی ہے۔ اب آپ کو کتنا برا لگے گا، پتہ نہیں آپ کو برا لگے گا نہیں، مجھے کتنا برا لگے گا کہ میں باہر جا کے لوگوں سے پیسے مانگوں، کبھی کسی ملک میں جا رہا ہوں پیسے مانگنے۔ آپ کو کسی فکر بالکل نہ کریں، آپ لوگ گھبرا جاتے ہیں کہ جی پتہ نہیں کیا ہو گیا، یہ ہو گیا جی، روپیہ گر گیا، کوئی مجھے بھی شرم آئے گی اور آپ کے لیے کتنا برا ہوگا کہ جب ایک ملک کا سربراہ پیسے مانگتا ہے تو سارے ملک کی عزت چلی جاتی ہے۔ دیکھیں دنیا اس کی عزت کرتی ہے جو اپنی عزت کرتا ہے، کتنی شرم کی بات ہے ہمارے لیے، لیکن یہ ہمارا قصور ہے، یہ دنیا کا قصور نہیں ہے، ہم جو ہاتھ پھلا کے دنیا کے سامنے پھرتے ہیں۔ یہ وہ ملک ہوگا اور یہ ہے میری ویژن، زیادہ دور نہیں ہے وہ وقت کہ ہم انشاءاللہ لوگوں کو قرضے دیا کریں گے بجائے ہم لوگوں سے جا کے قرضے مانگ